اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیچر اور اپنی ذات کی تلاش کے سلسلے میں جو چیز میں آج آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ میری 55 سالہ زندگی کا یہ تجربہ، مشاہدہ یا نچوڑ ہے کہ اس کائنات میں کچھ بھی غلط نہیں ہوتا. جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے اور اسی نے ہونا ہوتا ہے. کوئی شے، کوئی واقعہ انہونا نہیں ہے. ہر چیز قدرت کی مرضی اور منشا سے ہوتی ہے اور اس کے ہونے کے لیے ایک طویل قدرتی عمل ہوتا ہے. اچانک کچھ بھی نہیں ہوتا. ہر پیش آنے والا واقعہ اپنے پیچھے ایک پوری تاریخ رکھتا ہے اور ہر واقعے کے بعد اس کے اثرات دیر پا ہوتے ہیں، اور کسی نہ کسی وقت یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ جس چیز کو ہم کتنا ہی غلط سمجھتے رہے ہوں وہی ٹھیک تھی، اسی نے ہونا تھا. بظاہر کوئی واقعہ کتنا ہی غلط کیوں نہ ہو، بظاہر کتنا ہی نقصان دہ کیوں نہ ہو، لیکن وہ قدرت کی منشا کے عین مطابق ہوا ہے اور اس کے نتیجے میں بہت دور رس نتائج سامنے آئیں گے جو ایک دوسرے سے اس طریقے سے منسلک ہوں گے کہ جیسے ایک چین زنجیر منسلک ہوتی ہے. اور اگر آپ کسی بھی کائنات میں، زندگی میں، معاشرے میں، دنیا میں ہونے والے کسی بھی ایک واقعے کو بیچ میں سے نکال دیں تو وہ چین نامکمل ہو جائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں، میری زندگی کا تجربہ اور مشاہدہ یہ ہے کہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، جو کچھ ہو جاتا ہے وہی ہونا ہوتا ہے، چاہے اس میں ہماری مرضی شامل ہو یا نہ ہو، لیکن قدرت کی مرضی اس میں ضرور شامل ہوتی. براہ مہربانی اس سلسلے میں مجھے اپنے تجربات اور مشاہدات سے ضرور آگاہ کیجیے گا.